اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ناظرین، چلتن ٹی وی کے سیاسی پروگرام بات چیت کے ساتھ آج ہمارے ساتھ ایک ایسی شخصیت موجود ہے جس کا بلوچستان کے سیاست میں ایک اہم کردار رہا ہے، وہ ہے میر شمس مینگل صاحب۔ ظاہر ہے وہ پہلے کسی اور بلوچستان کے لیول کے پارٹی کا اس میں اس کا ایک اہم کردار تھا، ایک مرکزی جو ہے عہدیدار تھا، لیکن آج وہ ایک پاکستان لیول کے پارٹی کو جوائن کیا ہے، پاکستان لیول کے پارٹی کو جو انتخاب کیا ہے پی ایس پی میں، اس شمولیت اختیار کی ہے۔ آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے، آج ہم ان سے جانیں گے کہ وہ پی ایس پی میں کس بنا پہ شمولیت کی، ان کا رائے جانیں گے۔ جی سب سے پہلے آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دی۔ آپ کا بھی شکریہ، آپ نے وقت نکالا، آپ کو خوش آمدید بلوچستان ہاؤس پی ایس پی، آپ تشریف فرمائے۔ پاک سرزمین پارٹی کے پلیٹ فارم کو چوز کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ بلوچستان کے جتنے بھی سیاسی پارٹیاں ہیں، میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ ان کے پارٹیوں میں یوتھ کو بطور استعمال میں یہ لے آتے ہیں۔ ہماری یوتھ بیچارہ جذباتی ہے، ان سے کام لیتے ہیں، لیکن یوتھ کی نمائندگی ان کے پارٹی میں 10% کے برابر بھی نہیں ہے۔ بلوچستان اسمبلی میں، نیشنل اسمبلی میں، سینٹ میں اگر ان تمام پارٹیوں کا نمائندگی دیکھا جائے، اس میں یوتھ نہیں ہے۔ واحد پارٹی پاک سرزمین پارٹی ہے، پاکستان کے تمام جماعتوں سے اگر کمپیئر کیا جائے کہ ہمارے پارٹی میں 60-70% یوتھ کو ہم کینڈیڈیٹ بناتے ہیں، بنایا جاتا ہے پاک سرزمین پارٹی میں۔ کراچی کے 44 سیٹوں میں سے تقریباً 30 سیٹوں پہ 30 کینڈیڈیٹس ایسے تھے جن کی عمر 25-30 سال کے درمیان ہے، تو یہ تقریباً 60-70% ہم نمائندگی دیتے ہیں۔ دوسرے پارٹیوں میں یوتھ استعمال ہوتا ہے، ہمارے پارٹی میں یوتھ براہ راست ہمارے عہدوں پر ہے، ہماری تنظیمی امور پر ہے، ہماری سیاست پر ہے، ہماری پارلیمنٹ کا حصہ بننے جا رہے ہیں۔ جی یہی وجہ ہے میرا۔ تو میر صاحب ہمیں یہ بھی بتاتا چلے کہ آپ نے اپنا سیاسی زندگی کا آغاز، جو سیاسی زندگی میں آپ نے قدم رکھا، کس ٹائم اور کس جماعت سے رکھا؟ میں کیونکہ مجھے اتنی سیاست میں آنے کا شوق بھی نہیں تھا، یونیورسٹی لائف میں میں یہ سیاسی سرکل کے ساتھ قریب سے بھی نہیں گزرتا، کیونکہ وہ ذرا ہمارے سیاسی جماعت ہمارے آنے والے نسلوں کو، تعلیمی اداروں کو اور جوانوں کو استعمال کرتے تھے۔ لیکن نوابزادہ شہید وطن نوابزادہ میر سراج خان رئیس ثانی نے، آپ کو یاد ہوگا، ایک پلیٹ فارم ساروان یوتھ فورس کا بنیاد رکھا 2009 میں میرے خیال سے۔ جی تو میں نے ساروان یوتھ فورس ان کے ساتھ جوائن کیا، ہم سماجی سطح پر کام کرتے تھے۔ پھر آ کر 2011 میں انہوں نے اپنے شہید والد بانی بلوچستان متحدہ معاذ کے پلیٹ فارم کا انہوں نے اعلان کیا، چونکہ بلوچستان پلیٹ فارم کا، بلوچستان میں بلوچستان متحدہ معاذ کے پلیٹ فارم کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم نے عام گھرانوں کے جوانوں کو، ہم نے ٹیلنٹ کو لے آنا ہے سیاسی میدان میں۔ ہمارے جوان ہر فیلڈ میں اسپارک دکھاتے ہیں، ٹیلنٹ ہے، لیکن سیاسی میدان میں ان کو ایک منصوبے کے تحت ان کو روکا جاتا ہے، سیاسی لحاظ سے ہمارے ہاں لوگ قابض ہے۔ تو نوابزادہ شہید نے اس پر ایک بہت بڑی جدوجہد کی، تو ہم ان کے ساتھ رہے ان کے ایک شاگرد کے حیثیت سے، ایک سیاسی کارکن کے حیثیت سے ان کے ساتھ رہے۔ چونکہ پھر 2018 میں جب بلوچستان متحدہ معاذ کا انضمام ہوا بلوچستان عوامی پارٹی میں، تو ہم تمام ساتھی بلوچستان متحدہ معاذ مرجوع باپ پارٹی میں، لیکن ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا الیکشن انتخابی مہم کے دوران، نوابزادہ شہید وطن نوابزادہ میر سراج خان رئیس ثانی شہید ہوئے۔ اس کے بعد پھر باپ پارٹی میں جو ہمارے ایشوز تھے، جن بنیادوں پر ہم نے شمولیت کیا تھا، وہ ذرا نظر انداز ہوئے، جام کمال ان پر بالکل توجہ نہیں دیا، جس کی وجہ سے پھر میں نے پاک سرزمین پارٹی جوائن کیا۔ جی تو میر صاحب یہ بھی بتاتا چلے کہ صرف آپ نے جو بلوچستان عوامی پارٹی سے مستعفی ہوا ہے یا بالکل اپنے پورے پارٹی کو پی ایس پی میں ضم کیا ہے؟
نہیں، چونکہ ہمارے پارٹی کے تمام ونگز باپ پارٹی میں ضم ہو چکے، تو کیونکہ وہ پھر وہ تو ضم ہو چکے، پھر میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ میں نے پی ایس پی جوائن کی۔ اچھا میر صاحب، اور بھی بلوچستان میں سیاسی پارٹیاں اور بھی بہت سے، جیسے کانفرنس پارٹیاں ہیں، جیسے ہمارے مذہبی پارٹی ہے، تو پی ایس پی کا جوائن کرنے کا خاص وجوہات کیا ہے؟ آپ کس بنا پہ پی ایس پی کو انتخاب کیا؟ دیکھیں، روز محشر جب ہم اٹھیں گے تو ہم سے یہ کبھی نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ کس سردار کے پیچھے تھے، کس مولوی کے پیچھے تھے، جو کرپٹ بھی تھے، جو چور بھی تھے، جو قابض بھی تھے، جو ظالم بھی تھے، آپ ان کے ساتھ کیوں نہیں تھے۔ ہم سے بلکہ یہ پوچھا جائے گا کہ اگر آپ نے اپنے وقت، اپنا ٹائم، اپنا جان، اپنا مال، اپنا ووٹ کس کو دیا؟ یقیناً ان کا پوچھا جائے گا جن کا کردار اچھا ہے۔ تو پی ایس پی پارٹی کردار کا مالک ہے، ہم کردار کے پیچھے گئے۔ جی، تو موجودہ جو عالیہ جو گورنمنٹ ہے صوبہ بلوچستان کا، جو موجودہ گورنمنٹ ہے، اس کا کیا کہنا چاہیں گے؟ جو ان کا کارکردگی ہے، جو غالباً 15 ماہ ہو چکے ہیں ان کے کارکردگی، آپ کس بنا پہ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، موجودہ گورنمنٹ نااہل ہے، حکمران ناکام ہے، ہمارے منسٹرز کا یہ حال ہے، وہ کاغذ پرچی دیکھ کر وہ نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ ہمارے ایجوکیشن منسٹر کو ایجوکیشن کی سپیلنگ تک نہیں آتا ہے، ہیلتھ منسٹر کو ڈاکٹر لکھ نہیں سکتا ہے، تو وہ کیا خاک چلائیں گے اس بلوچستان حکومت کو؟ یہ انکمپیٹنٹ لوگ ہیں۔ لیکن ایک مسئلہ یہ ہے، یہ کام کرتے نہیں ہیں، یہ ہے نااہل سسٹم، یہ لوگ صحیح بنا نہیں سکتے، پھر کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جی اختیار نہیں ہے۔ ہمیشہ سے اگر دیکھا جائے، ہمیشہ سے بلوچستان حکومت مرکز کا اتحادی رہا ہے، یہاں حکومت تو اتحادی ہے مرکز کا، لیکن ہماری اپوزیشن بھی مرکز کے اتحادی ہے، پھر کہتے ہیں کہ ہمیں اختیارات نہیں ہے۔ اچھا، یہ ہمارے ارکان اسمبلی بے روزگار جوانوں کے ساتھ سڑکوں پر ہے، وہ سڑکوں پر آ کر احتجاج کر رہے ہیں، عوام نے تو ان کو ووٹ دیا، عوام ان کو اسمبلی تک عوام نے پہنچایا، ہمیں نہیں اسمبلی تک پہنچا سکتے ہیں؟ اسمبلی کے بعد کوئی ایسا مقام ہے، کوئی ایسا جگہ ہے کہ ہم انہیں وہاں بھی پہنچائے؟ جب وہ اسمبلی تک پہنچ کر ہمارے لیے جاب کریٹ نہیں کر سکتے ہیں، ہمارے بلوچستان میں اتنے وسائل کے باوجود، سی پیک جیسے میگا پروجیکٹ کے باوجود، وہ ہمارے جوانوں کو روزگار نہیں دے سکتے ہیں، تو پھر وہ ہمارے لیے کیا کریں گے؟ ایسا کوئی مقام ہے وہ ہمیں بتائے، ہم ان کو ووٹ دے کر وہاں پہنچائے۔ تو بلوچستان میں آپ سیاست کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ بلوچستان میں سیاست کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے کہ بلوچستان کا سیاست کس مقام پہ ہے؟ بلوچستان دیکھے، پاکستان دنیا کے مہذب ملکوں سے بہت پیچھے ہے، لیکن ہم بلوچستان کے کسی بھی شہر کو پاکستان کے کسی شہر سے کمپیئر نہیں کر سکتے، ہم اتنے پسماندہ ہیں، ہم اتنے پیچھے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 70 سالوں سے ہم پر ایک طبقہ، چند گھرانے، چند لوگ مسلط ہے، ان کو بدلنے سے، کیونکہ ایک نظام ان کے ہاتھ میں ہے، سیاست ان کے ہاتھ میں، ان کے بدلنے سے ہی نظام ٹھیک ہو جائے گا۔ دیکھیے، بلوچستان پاک سرزمین پارٹی کا دوسرا گھر ہے، وہ اپنے گھر بسانے میں انشاءاللہ دیر نہیں کریں گے، ہمارے پاس کردار ہے۔ ہمارے پاک سرزمین کے پارٹی کے چیئرمین سید مصطفیٰ کمال نے کام کر کے دکھایا، کراچی جو 50 ملکوں سے زیادہ بڑا شہر ہے، اس شہر کو ایک جدید، نئی، ترقی یافتہ شہروں کی طرف لا کر دکھایا انہوں نے، وہ تو انشاءاللہ امید ہے ان کی ویژن کو ہم بلوچستان میں لے آئیں گے اور کام کریں گے۔ اور میں ابھی بھی بلوچستان کے جوانوں کو، بلوچستان کے عوام کو، بلوچستان کے مختلف طبقے فکر کے لوگوں کو میں یہ پیغام دے، آپ کی توسط سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ تعصب کے، قوم پرستی کے، مذہب کے، یہ زنجیروں کو زنجیروں میں جکڑے رہنے سے، اور انہیں مزید زنگ آلود زنجیروں کو مزید رنگ پالش کرنے کے بجائے ان کو تھوڑے ترقی پسند سوچ کی طرف آئے، تعلیم یافتہ معاشرے کو بنانے میں اپنا کردار ادا کرے، اور ہمیں ایک نئے سوچ کے ساتھ، نئے ویژن کے ساتھ، ایک ترقی یافتہ سوچ کی طرف جانا ہوگا، نہیں تو ہم مزید اسی طرح پسماندگی میں اور اسی طرح محرومیوں میں اور اسی طرح ان کے غلامی کے، ان سیاست دانوں کے غلامی کے زنجیروں میں ہم جکڑے رہیں گے۔ میر صاحب، میں آپ کے اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ بلوچستان، بالکل بلوچستان قدرتی خزانوں سے تو مالا مال ہے، جس لیول پہ آپ دیکھیں، سونا، چاندی، تانبا، پتل، لوہا، قدرتی خزانوں سے مالا مال ہے۔ بدقسمتی سے یہاں جو ہے نا
تعلیم ہے نہ روزگار ہے نہ ہمیں کوئی سہولت ہے، بلوچستان کی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے آپ کی پارٹی کا کیا وہ عمل رہے گا؟ دیکھیے، بلوچستان کی پسماندگی اور بلوچستان کی محرومیوں کا راگ الاپنے والے یہ ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ بلوچستان کو ترقی سے ہماری اسٹیبلشمنٹ نے روکی ہے، تو میں ذرا ہم ان سے پوچھنا چاہتے ہیں، عوام ان سے پوچھے کہ 70 سالوں سے اسٹیبلشمنٹ اور عوام کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرنے والے بھی وہ بلوچستان کے سیاسی لوگ ہیں، سیاسی گھرانے ہیں، جاگیردار وڈیرے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ اور عوام کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ پاک سرزمین پارٹی شکر ہے ایک ان کی ماضی ہے، ہمارے چیئرمین کی ایک کردار ہے، ہم ایک کردار کے ساتھ آ کر ایک جدید دنیا کی طرف راغب کریں گے، ہم دیہی علاقوں کو ترقی کی طرف لے جائیں گے، ہم تعلیمی ایمرجنسی کے نام پہ کرپشن نہیں کریں گے، ہم صحت کے سہولیات کے ناموں پر کرپشن نہیں کریں گے۔ دیکھیں دنیا صحت، پانی، سڑک، نالی، ان چیزوں سے بہت آگے نکل چکا ہے۔ پاک سرزمین پارٹی اللہ کرے انشاءاللہ بلوچستان کے لوگ لائن اپ ہے، مختلف ایک ایک گلیوں میں ہم جائیں گے، ایک ایک شہر میں ہم جائیں گے، وہ ہمارا ساتھ دیں گے، پاک سرزمین انشاءاللہ اپنے دور میں آئے گی۔ لیکن پاک سرزمین پارٹی ذرا یہ اختیارات کو نچلی سطح تک لے آ کر ہمارے عام گلیوں تک پہنچائیں گے، ہماری فنڈز کو، وہ جو اس پر جو پارلیمنٹیرینز قابض ہے، پارلیمنٹیرینز کا کام ہے قانون سازی کرے، انشاءاللہ پاک سرزمین ان فنڈز کو آ کر ان گلیوں میں کونسلر تک ان کے ہاتھ میں دے کر ان کی مرضی سے کام کرائیں گے۔ تو ہمارے چلتن نیوز کے توسط سے جو یوتھ ہے جو سیاست سے دور ہے یا سیاست میں ہے، آپ انہیں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دوسری بات یہ کہ ہمارا چلتن نیوز ایک لوکل ہمارا کوئٹے کا واحد چینل ہے جو ہم لوگ ہمارے اپنے علاقے کے مسئلہ مسائل اپنے نمائندوں کو، اپنے قبائلی رہنماؤں کو جو کوریج دیتے ہیں، اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جو ہمیں کوئی سپورٹ نہیں ہے، اپنی مدد تھا کوئی تحت چلا رہے ہیں۔ ایک سوال میں دو کوشچن آپ سے۔ مہربان، یہ اپنا یوتھ کو میں آپ کے توسط سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ سیاسی جماعتوں میں 70% یوتھ استعمال ہوتا ہے لیکن ان کی نمائندگی 10% تک نہیں ہے۔ میں پھر آپ کے توسط سے ان کو کہتا ہوں کہ آپ نعروں، کھوکھلے نعروں کے زنجیروں کو، زنگالود زنجیروں کو، تعصب کے زنگالود غلامی کے زنجیروں کو آپ مزید رنگ کرنے کی بجائے ان کو توڑے، آپ ایسے پلیٹ فارم بنائیں، ایسے پلیٹ فارمز کا حصہ بنائیں جہاں آپ خود فیصلے کرتے ہوں، جہاں خود انتظامی امور سنبھالتے ہو۔ آپ یوتھ ہر فیلڈ میں، ہر ڈپارٹمنٹ میں، ہر جگہ اسپورٹس میں، ہر جگہ یوتھ، بلوچستان کی یوتھ نے عملی طور کام کر کے دکھا ہے کہ ہماری بلوچستان میں ٹیلنٹ ہے، تو سیاسی میدان میں کیوں نہیں؟ خدا را آپ کسی کے استعمال میں آنے کی بجائے آپ خود سیاست کا حصہ بنیں، آپ میں اسپارک ہے، وہ سیاسی میدان میں بھی دکھائے۔ دوسری بات یہ ہے، چلتن نیوز کا جیسے ہی آپ نے ذکر کیا، دیکھیے ہمارے نجی چینلز ہے، ہمارے بڑے بڑے نامی گرامی چینلز ہے، ان کی ذرا اپنی پالیسیوں میں وہ بیچارے بونڈ ہے، بہت سی چیزیں دکھاتے نہیں ہیں، لیکن چلتن نیوز تو کم از کم اللہ کا شکر ہے آزاد ہے، آپ لوگوں کو جتنا اپریشیٹ کیا جائے وہ کم ہے۔ آپ اور آپ کی ٹیم چلتن نیوز علاقے کے چھوٹے چھوٹے مسائل کو، چھوٹے چھوٹے ایشوز کو جو ہمارے لیے بہت ضروری ہے، وہ آ کر کم از کم دنیا کے سامنے لا رہی ہے، دکھا رہی ہے، اور آپ کی وجہ سے جو جس مسئلے کو دیکھ کر ارباب اختیار حکمران جس تک پہنچے، اگر وہ تھوڑی بہت اس کو حل کرنے کی کوشش کیا جائے تو اس کامیابی کا سہرا چلتن نیوز اور آپ جیسے ٹیم کو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، میرے سب ٹائم دینے کا بہت شکریہ۔ آپ کا بھی بہت شکریہ۔ میرے جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا میر شم صاحب سے جو گفتگو تھے، آپ نے سنے ان کے گفتگو، آپ کو بھی اندازہ ہوگا جو یوتھ کے بارے میں اس کے جو جذبات ہے، تو آپ نے سنا۔ نیکسٹ پروگرام تک نئے کوئی شخصیات، سیاسی شخصیات یا قبائلی شخصیات کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اپنا میزبان علیم شاہ کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔